عزاداروں کے جیسا ہم عزاداروں کے جیسا دوسرا کوئی نہیں ہم ہر ہر مصرے میں توجہ چاہتا ہوں دوسرا مصرا سماعت کریں گے دوسرا کوئی نہیں رات دن ماتم کیا لیکن تھکا کوئی نہیں رات دن فرش عزا کی فضیلت تیسرا چوتھا مصرا سماعت کریں گے جہاں جہاں بھی آواز پہنچے سماعت کریں گے کوئی نہیں مجلس شبیر میں کیسی انا کیسا غرور مجلس شبیر میں کیسی انا کیسا غرور سر کے بل آؤ یہاں چھوٹا بڑا سلامت رہے سلامت کوئی نہیں نعرے سلوات حضرات جلدی جلدی آپ کی پیش خدمت کرنا ہے سماعت کریں جتنے بھی مولا کے زائر یہاں آئے ان سب کی طرف سے مولا کی خدمت میں چار مصرے پیش کر رہا ہوں سماعت کریں گے چلو کہ فرشِ عزا پر بلا رہے ہیں حسین چلو چلو فرشِ عزا پر بلا رہے ہم کتنے خوش نصیب ہیں دوسرا مصرع پھر آج بگڑے مقدر بنا رہے چلو کہ فرشِ عزا پر بلا رہے چلو کہ فرشِ عزا پر بلا رہے تیسرا چوتھا مصرع بہت لطف آئے گا انشاءاللہ میں مفلسی میں بھی فرشِ عزا بچھاتا ہوں میں مفلسی میں بھی فرشِ عزا بچھاتا ہوں خدا کا شکر ہے عزت بچا رہے خدا کا شکر ہے عزت بچا رہے چلو کہ فرشِ نعرے سلوات پڑھے
آزاد وقت بہت کم ہے اس لیے شکریہ آپ کا شکریہ بہت بہت ایک بار مل جل کر باوازی بولا نعرہ سلوات دیکھیں گے خصوصی توجہ چاہتا ہوں اپنے بزرگ حضرت سے اس ساتھ سمجھتے ہیں نفس پا کیزا نہ ہو تو زیست کا مطلب غلط نفس پا کیزا نہ ہو تو زیست کا مطلب غلط گر علی سے بغض ہے تو بندگی یہ رب غلط گر علی سے بغض ہے تو بندگی یہ یہاں سے دیکھیں اور حب حیدر اور غم سرور نہ ہو گر قلب میں بندہ پرور آپ کے روزے نمازے سب غلط بندہ پرور آپ کے روزے نمازے سب غلط بندہ پرور آپ کے روزے نمازے سب غلط اور میرے ہم سب کے مولا میرے مولا کی محبت نسل کی پہچان ہے جو بھی اسی کا منحرف ہے اس کا ہے مذہب غلط جو بھی اسی کا منحرف ہے اس کا ہے نعرہ سلوات بھیجے مل جل کر جو بھی اسی کا منحرف ہے اس کا ہے اور جس کو جی چاہا بنایا حکم رحمت کے خلاف جانشین نکالیا ہے آپ نے مطلب غلط جانشین نکالیا ہے آپ یہ شعر میرا پسندیدہ ہے اس کو دعا سے نوازے گا جانشین کا لیا ہے آپ نے اور ہو تو ہو بھائی نسیری کی خطا کوئی مگر ہو تو ہو بھائی نسیری کی خطا کوئی مگر ہو نہیں سکتا نسیری کا خدا یا رب غلط ہو نہیں سکتا نسیری کا خدا یا رب غلط ہو نہیں سکتا نسیری کا خدا یا رب غلط اور جانشین مصطفیٰ ہے کون گر پوچھے کوئی سوچنا کیسا کہو حیدر سے ہٹ کر سب غلط سوچنا کیسا کہو حیدر سے ہٹ کر سب غلط نفس پاکی دو تین سلام کے بند ہیں فرمائش بطور اس کے بعد دو تین بند مرثیے کے اجازت ہے ایک بار مل جل کر باوجود میں نعرے سلوات پڑھیں زندان میں تڑپ کر کہتی تھی
سکینہ زندہ میں تڑپ کر کہتی تھی اے سکینہ کربو بلا میں جا کر میرا سلام کہنا کربو بلا میں جا کر میرا سلام کہنا زندان میں تڑپ کر کہتی بس میری التجا ہے سینے میں دم ہے باقی سوکھی ہوئی زباں ہے صدمہ بہت ہے دل پر صدمہ بہت ہے دل پر میرا سلام کہنا آتا ہے یاد مجھ کو کربو بلا کا رہنا اپنے وطن کا رہنا نہ جانے کب تلک ہو زندہ میں قید رہنا صغرا بہن سے مل کر صغرا بہن سے مل کر میرا سلام کہنا کربو بلا میں جا کر سورہ فاتحہ جب نہر الکمہ سے امام امم چلے جب نہر الکمہ سے امام امم چلے فرمایا لو کرے نگہبان ہم چلے اکبر کو لے کے ساتھ وہ مشکو علم چلے اور پیچھے روتے سرور آلے ہم چلے جنگل میں شور نالا فریاد و آہ حضرت کے پیچھے اسب علمدار شاہ تھا فضا کھڑی تھی خیمے کے در پر جو کہ خبر حضرت کو اس نے دور سے دیکھا برہنہ سر پردہ اٹھا کے خیمے کا بولے وہ نوحہ در سیدانیوں اٹھو علم آتا ہے خون اکبر علم لیے ہے علی کا نشان کو تلفہ رسو آتا ہے وہ نوجوان کو تلفہ رسو آتا ہے وہ نوجوان
झुका के ला सर अपना पीटते हुए घर में हुसैन आए। फरमाया रो के भाई को भाई कहां से ला, अरे आशिक ने साथ छोड़ दिया हाय हाय हाय, आशिक ने साथ छोड़ दिया हाय हाय हाय, छीना अजल ने हमसे हमारे दले नो बीबियों तराई में छोड़ा ऐसे लगे सरे वरे जमन जाए निशा को लेके कहा अब ये बेवता, अब तो न फौज है ना अलमदार साक्षी का, अरे घर लुट गया आलम को बढ़ाओ बसे पे लो ये निशानी ये शहर